السلام علیکم. آج میں رحمان بابا قبرستان آیا ہوں. آپ نے والدہ محترمہ کی قبر پر اور یہ سارے اس طرف میری دادی کی بھی قبر ہے جو 1991 میں فوت ہو گئی تھی, اللہ ان کو ہی بخشے, ادھر بھی جا رہا ہوں. اور یہ دیکھیں سارے, یہ بھی کبھی ہمارے طرح زندہ تھے. اور آج جو ہے منو مٹی تلے جو ہے وہ دفن ہے, اللہ ان سب کی بخشش فرمائے, کیونکہ ہم نے بھی ایک دن جانا ہے, ادھر ہی آنا ہے. اور کبھی یہ لوگ بھی جو ہے نا ہماری طرح چلتے پھرتے تھے, چلانگیں مارتے, خوشیاں مناتے, لیکن آج جو ہے ادھر جیسے میں نے پہلے کہا کہ منو مٹی تلے جو ہے دفن ہے. اور میں تھوڑا کنفیوز ہو گیا ہوں کہ میری والدہ صاحبہ کی قبر کہاں ہے. وہ مجیب رضا, ہاں مام ویل چیز بولے غلط شما, میں تھوڑا غلط ہو گیا تھا. ادھر ہے خوار آوا آوا میں تو پتہ اللہ اکبر. اللہ میری والدہ محترمہ کو جنت الفردوس عطا فرما دے, ساتھ ان سب لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ بخشش فرمائے. ہلکتا ٹکول واڑی یار دا گورا دم نیئر شو کنا مل چاسی مٹ چرتا بیا روڑو یہ حال ہے. اللہ تعالیٰ سب کی بخشش فرمائے, آمین. ادھر جو ہے یہ رحمان بابا کا مقبرہ ہے جس میں لائبریری بھی ہے.